أزواجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد حديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله وفي موضع آخر لعن الذين كفروا من بني إسرائيل على لسان داود وعيسى بن مريم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون وقد ورد في الحديث الصحيح وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه وذلك هو أضعف الإيمان رواه مسلم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي رب زدني علما حاضرین مجلس دینی ملی بھائیو دوستو اور بزرگو تمام قسم کی تعریفات و توصیفات بڑائے و بزرگی اس وحدہ لا شریک خالق کائنات مالک ارض و سما کے لیے لائق اور زیبا ہیں جو سارے جہان کا خالق و مالک مربی و پالنہار ہے درود و سلام کا نزول ہو تمام انبیاء کرام کی جماعت پر بالخصوص آخری نبی امام الانبیاء جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جنہیں اللہ رب العالمین نے رحمت للعالمین بنا کر دنیا انسانیت کی ہدایت اور رہنمائی کے لیے مبعوث فرمایا حاضرین مجلس اللہ رب العالمین نے اس روئے زمین پر انسانوں کو صحیح اور سچا راستہ اللہ اور اس کے رسول کا راستہ بتلانے کے لیے اپنے پاک باز بندوں کو مبعوث فرمایا اور وہ آ کر کے لوگوں کو صحیح طریقہ اور صحیح ضابطہ اور صحیح قانون بتلایا لیکن نبیوں کے چلے جانے کے بعد یہ ذمہ داری اللہ رب العالمین نے اس امت کے افراد پر ڈال دی ہے روئے زمین پر بے شمار انبیاء کرام آئے بعض کا تذکرہ کتاب و سنت کے اندر موجود ہے اور اکثر کا تذکرہ موجود نہیں ہے حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری نبی تک انبیاء کے دنیا سے چلے جانے کے بعد اللہ رب العالمین نے یہ ذمہ داری اس امت کے افراد پر ڈال دی ہے ہم آخری نبی کے آخری امتی ہیں اس کے بعد نہ کوئی نبی ہوگا اور نہ کوئی امت ہوگی وہی ذمہ داریاں جو اللہ رب العالمین نے پچھلے لوگوں پر ڈال رکھی تھی اسی فریضوں کو اللہ رب العالمین نے اس امت پر فرض کیا ہے نبی کے چلے جانے کے بعد اللہ رب العالمین نے تمام تر مسلمانوں پر یہ ذمہ داری عائد فرمائی ہے کہ وہ بذات خود صحیح راستے پر قائم رہیں اور لوگوں کو صحیح راستے کی طرف بلائیں خود گناہ کے کاموں سے بچیں اور دوسروں کو گناہ کے کام سے بچنے کی تلقین کریں صحیح راستے کی دعوت دیں جسے امر بالمعروف و نہی عن المنکر کہا جاتا ہے کتاب و سنت کے اندر یہ ذمہ داری کوئی مستحب یا سنن نہیں ہے بلکہ یہ فریضہ ہے فرض ہے ایسا نہیں ہے کہ اگر آپ کریں گے تو آپ کو ثواب ملے گا اور نہیں کریں گے تو کوئی مسئلہ نہیں ہے بلکہ یہ فرض ہے اور ایک بہت بڑی شرط کے ساتھ مشروط ہے جیسے وہ مشہور آیت آپ سنتے ہیں کنتم خیر امت اخرجت للناس تم بہترین امت ہو
روئے زمین پر بے شمار امتیں آئیں, الگ الگ خصوصیات سے اللہ رب العالمین نے انہیں نوازا, لیکن یہ آخری امت امت محمدیہ سب سے بہتر ہے. کیا صفت ہے اس کی؟ بہتر ہونے کی کوئی نہ کوئی تو وجہ ہونی چاہیے. رب العالمین نے فرمایا, اخرجت للناس تأمرون بالمعروف, تمہیں پیدا ہی سے لے کیا گیا ہے کہ نیکی کا حکم دو برائی سے روکو. شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں اس آیت کے تعلق سے کہ اس امت کو جو خیر امت کا لقب ملا, تمام امتوں میں سب سے افضلیت کا جو مقام ملا, وہ یہی صفت ہے, نیکی کا حکم دینا, برائی سے روکنا اور اللہ پر مکمل یقین اور اعتماد. اگر اس امت کے اندر یہ صفت نہیں پائی جائے گی تو شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ رحمہ اللہ کہہ رہے ہیں کہ ہم خیر امت نہیں ہوں گے. جب یہ صفت ہمارے اندر پائی جائے گی تبھی ہم بہترین امت ہوں گے. اب ظاہر ہے کیا یہ فریضہ ہم انجام دے رہے ہیں؟ محدثین نے یہ کہا ہے کہ ہم سب سے بہترین امت ہیں اس شرط کے ساتھ کہ جب ہم لوگوں کو نیکی کی طرف بلائیں اور برائی سے روکیں تو ہم بہترین امت ہیں, اور اگر ایسا نہیں کر رہے ہیں تو ہم بہترین امت نہیں ہوں گے, بلکہ بہترین امت وہی افراد ہوں گے جو لوگوں کو نیکی کا حکم دے رہے ہیں. ظاہر ہے یہ امت خیر امت ہے, سب سے بہترین امت ہے, تو یہ اعجاز, یہ اتنا بڑا لقب ایسے ہی نہیں ہمیں مل جائے گا, بلکہ اللہ نے شرط لگا دی ہے, اب ہمیں اس شرط کو پورا کرنا ہی ہوگا اگر ہم سب سے بہترین امت بننا چاہتے ہیں. دلائل کی روشنی میں ہم اس کی اہمیت و فضیلت کو سمجھیں گے. یہ فریضہ ہے, فرض ہے, اس فریضے کو سمجھیں گے اور پھر بذات خود اپنا اور اپنے مسلم سماج و سوسائٹی کا بھی ہم جائزہ لیں گے. یہ آیت کریمہ صاف طور پر ہمیں بتلا رہی ہے کہ اگر ہم اس ذمہ داری کو محسوس کر رہے ہیں کہ ہمیں لوگوں کو نیکی کی طرف بلانا ہے, برائی سے روکنا ہے, تو پھر ہم خیر امت ہیں ورنہ نہیں. دوسری آیت دیکھیے, لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داؤد, لعنت بھیجی گئی ہے بنی اسرائیل کی جماعت پر, کس کے ذریعے؟ حضرت داؤد علیہ السلام اور حضرت عیسیٰ بن مریم کے ذریعے, ان کی زبان کے ذریعے اللہ رب العالمین نے بنی اسرائیل کی قوم پر لعنت بھیجی ہے. اور لعنت جانتے ہیں بہت بڑی اور بری بدعا ہے. بس لعنت کی تعریف آپ یہ سمجھ لیجئے, بعض محدثین نے لکھا ہے کہ کسی مسلمان کو لان تان کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس کو قتل کر دیا. تو نبیوں کی زبان سے رب نے لعنت بھیجی ہے, وجہ کیا ہے؟ یہ اللہ کے حدود سے آگے نکل جاتے ہیں, نافرمانی میں حد سے تجاوز کر جاتے ہیں. اور وہ کیا نافرمانی ہے؟ کانوا لا یتناہون عن منکر فعلوہ. یہ جب کوئی برائی, کسی گناہ کے کام کا ارتکاب کرتے ہیں تو دوسرے کو اس سے منع نہیں کرتے, یعنی خود گناہ کا کام کر رہے ہوتے ہیں اور جب کوئی دوسرا شخص کرتا ہے تو اس کو منع نہیں کرتے, چل میں بھی کر رہا ہوں تو بھی کرتا جا. لبیس ما کانوا یفعلون, قرآن کہہ رہا ہے کتنا برا ہے وہ جو کرتے تھے, بہت ہی برا ہے. یعنی اگر آپ کوئی غلط کام کر رہے ہوں تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ کوئی دوسرا کر رہا ہو تو آپ اس کو روک نہیں سکتے, آپ کہہ سکتے ہیں اسے اور کہنا چاہیے, اور اگر نہیں کہہ رہے ہیں تو یہ آیت کریمہ لان تان کرنے والی ہے. نبیوں کی زبانی رب نے لعنت بھیجی ہے ایسے لوگوں پر کہ خود تو برا کام کر رہے ہیں اور لوگوں کو جب دیکھ رہے ہیں کہ لوگ اسی برائی کی طرف جا رہے ہیں تو جانے دے رہے ہیں, جاؤ تم بھی کرو, میں بھی اسی میں شامل ہوں, یعنی میں بھی جہنم میں جاؤں اور تم بھی جاؤ. کیا ہی برا ہے وہ, کیا ہی برا ہے وہ فعل جو یہ بنی اسرائیل کے لوگ انجام دے رہے ہیں.
ایک تیسری آیت فرمایا وَلْتَكُمْ مِنْكُمْ اُمَّتُمْ يَدْعُونَ الْخَيْرِ، ضرور بھی ضرور تم میں ایک جماعت ایسی ہونی چاہیے جو لوگوں کو نیکی کا حکم دے اور برائی سے روکے۔ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں اس امت کی تعریف کرتے ہوئے، خیر امت ھذہ الامۃ لھا شبہ بالانبیاء من حیث انھا مہتدیۃ فی نفسھا ہادیۃ لغیرھا، یہ امت امت محمدیہ اس کے اندر نبیوں کی صفت پائی جا رہی ہے، یہ نبیوں کے مشابہ ہے کس چیز میں کہ یہ بذات خود ہدایت کے راستے پر چل رہی ہے اور دوسرے کو ہدایت کا راستہ دکھلا رہی ہے، خود ہدایت پہ چل رہی ہے اور دوسرے کو ہدایت کا راستہ دکھلا رہی ہے، دوسرے کے ہدایت کا ذریعہ اور سبب بن رہی جیسا کہ انبیاء ہوا کرتے تھے، جیسا کہ انبیاء ہوا کرتے تھے کہ وہ بذات خود سیدھے راستے پر چلتے تھے اور لوگوں کو صحیح راستہ دکھاتے تھے، صحیح راستے کی طرف بلاتے تھے، ویسے ہی یہ امت محمدیہ ہے۔ خیر امت، ظاہر ہے ان دلائل سے آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب خیر امت کے لیے شرط لگا دی گئی ہے کہ جب تم نیکی کا حکم دو گے اور برائی سے روکو گے تبھی خیر امت کے لقب سے ملقب ہوگے، ورنہ نہیں، ورنہ یہ عظیم صفت چھن جائے گی ہم سے، اور جب یہ عظیم صفت چھن جائے گی تو جانتے ہیں کیا ہوگا، اللہ کی رحمت سے محروم ہو جائیں گے ہم، اللہ رب العالمین کی رحمت سے ہم محروم کر دیے جائیں گے، ہم بہترین امت ہونے کی وجہ سے اللہ رب العالمین کی رحمت کے جس قدر مستحق تھے اس سے دور ہو جائیں گے، اور وہ چیز آج ہے دیکھ لیجیے آپ جو مسلمانوں کی حالت زار اس وقت روئے زمین پر یا آپ کے ملک میں ہے وہ حالت آپ دیکھ لیجیے، اور اس کے ذمہ دار بذات خود ہم لوگ ہیں، ورنہ اللہ کی رحمت تو منتظر ہے اس بات کی کہ وہ اپنے بندوں کی مدد کرے جیسا کہ اس نے کیا پچھلی امتوں کے ساتھ، پچھلے زمانے میں پچھلے نبیوں کے ساتھ جو کچھ کیا اللہ رب العالمین ضرور ہمارے ساتھ کرے گا، لیکن دراصل جو کچھ وعدے ہم نے کیے تھے ہم نے اس کو پورا نہیں کیا، ہم کھڑے نہیں اترے مومنین کی صفات پر، اس لیے اللہ رب العالمین کی رحمتیں ہم سے روٹ گئیں، اور اب پھر ہم کہاں پریشان حال ہیں، کہاں ذلیل و رسوا ہیں، اللہ رب العالمین اس کی کوئی پرواہ نہیں کرتا، پوری دنیا کے اندر مسلمانوں کی ترقی، مسلمانوں کی بقا کے لیے دعائیں ہو رہی ہیں، یہاں سے لے کر خانہ کعبہ اور پوری دنیا کے تمام مساجد، لیکن حالت دن بدن بگڑتی جا رہی ہے، آیا دن مسلمانوں کے لیے کچھ نہ کچھ بری خبر، کچھ نہ کچھ غمزدہ اور رنجیدہ کرنے والی چیزیں ہی آتی ہیں اس کے سامنے، کیا وجہ؟ وجہ صاف ہے میرے بھائیوں، ہم جو کچھ مسلمانوں کی مومنین کی صفات بیان کی گئی ہیں ہم اس پر کھرا نہیں اتر رہے ہیں۔ آئیے مسلم کو روایت دیکھ لیجئے، ابو سعید خدری راوی حدیث کہتے ہیں اللہ کے نبی کو فرماتے ہیں سنا من رأى منکم منکرًا فلیغیرہ بیدہ، جب تم میں سے کوئی شخص کوئی منکر کام دیکھے، منکر حرام اور ناجائز، ظلم ہر وہ کام، منکر ہر وہ کام جس سے اسلام صحیح شریعت نے، اس صحیح اسلام نے ہمیں روکا ہے، مذہب اسلام نے ہمیں منع کیا ہے، نبی کی صحیح سنتوں نے ہمیں روک دیا ہے، ہم اس سے رک جائیں، وہ منکر کام ہے۔ اگر ہمارے پاس اس کی طاقت نہیں ہے، منکر کام کرنے والا، ظلم کرنے والا، حرام و ناجائز کام کرنے والا بہت بڑا ظالم ہے، ہمارے پاس اس کو روکنے کی طاقت موجود نہیں ہے، تو ہم ہاتھ سے روکنے کے بجائے زبان سے منع کر دیں، اور اگر اس کی بھی طاقت نہیں ہے تو اللہ کے نبی نے فرمایا اس کو دل سے برا جانے، دل کے اندر اس کو غلط سمجھے، یہ آدمی صحیح نہیں ہے، یہ ظالم ہے، اور اس کی مجلس سے دور ہو جائیں، اس سے رشتہ منقطع کر لیں۔ اس حدیث کا یہ مفہوم ہے، آج بہت سارے لوگ اس حدیث کا غلط مطلب نکالتے ہیں، ایسے لوگوں سے جو حرام بدعات یہاں تک کہ شرک میں مبتلا ہیں، پلٹنے والے نہیں ہیں، تو بھی ان سے ملنا جلنا کھانا پینا، وہ کہہ رہے ہم ان میں سے الگ ہیں،
دل کے اندر انہیں برا جانتے ہیں. آپ اگر دل کے اندر برا جانتے ہیں تو اس قدر محبت کیوں ہے ان سے؟ رشتے داریاں کیسے جوڑی جا رہی ہیں؟ دل میں برا جاننے کا مطلب یہ ہے کہ آپ ان سے دوری اختیار کریں، دور رہیں. محدثین نے یہی وضاحت کی ہے میرے بھائیو کہ دل سے برا جاننے کا مطلب یہ ہے کہ ایسے لوگوں سے آپ دوری اختیار کریں جو شرک و بدعت میں، ظلم میں، سود خوری میں، حرام کاموں میں ملوث ہیں اور پلٹنے کا نام نہیں لے رہے. آپ نے کوشش کی، آپ نے یہ فریضہ انجام دیا، امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ انجام دیا، انہوں نے صراحتاً انکار کر دیا، بلکہ آپ کے عقیدے کو باطل قرار دے دیا اور اپنے آپ کو صحیح قرار دیا. آپ نے وہ فریضہ بھی انجام دے لیا، آپ نے دیکھ لیا کہ یہ شخص پلٹنے والا نہیں ہے، اب تو آپ کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ اس سے دوری اختیار کریں، دوری بنائے رکھیں. اس میں آپ کے لیے بھی بھلائی ہے اور آپ کے اخلاق کے لیے بھی، اہل و عیال کے لیے بھی بھلائی ہے. اس لیے کہ ایسے لوگوں سے ملنا جلنا آپ کے عقیدے کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، آپ کے اہل و عیال کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اس کے کاموں سے ہم متاثر ہو جائیں. اس لیے اس بدعتی سے، اس شرک کے کام کو انجام دینے والے سے ہمیں دور رہنا ہوگا، ہم دوری اختیار کریں. اگر ہمارے پاس ہاتھ سے روکنے کی طاقت نہیں ہے، زبان سے کہنے کی طاقت نہیں ہے، تو ہم دل کے اندر اسے برا سمجھیں اور اسے دوری اختیار کر لیں. یہ حدیث اس بات کی طرف واضح طور پر اشارہ کر رہی ہے کہ ہم کہیں بھی ہوں روئے زمین پر، اگر ہم ظلم دیکھ رہے ہیں، غلط کام دیکھ رہے ہیں، تو کوشش یہ ہو کہ اگر ہم طاقت پائیں اپنے پاس تو اس ظلم کو اپنے ہاتھ سے روک دیں، اس برائی کو اپنے ہاتھ سے روکنے کی کوشش کریں. اور اگر ایسا نہیں ہے تو حدیث میں جو ترتیب بتلائی گئی ہے اس ترتیب پر ہمیں لازمی طور پر عمل کرنا. دراصل آج کل ہم اس فریضے کو صحیح معنوں میں سمجھ نہیں رہے ہیں. پھر ہوتا یہ ہے کہ ہم کیا کہتے ہیں، جانے دیجئے اس کا عمل اس کے ساتھ ہے، ہمارا عمل ہمارے ساتھ ہے. ہاں یہ چیز صحیح ہے، لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، لیکن یہ فریضہ بھی تو ہے. آپ یہ لفظ اس وقت کہیں گے جب آپ اس فریضے کو انجام دے لیں، ہم اسے کہہ دیں کہ یہ غلط ہے، یہ حرام ہے، اس کی اجازت قطعاً نہیں ہے، اب وہ نہیں مان رہا، تو آپ یہ کہہ سکتے ہیں لنا اعمالنا ولکم اعمالکم، ہم نے یہ فریضہ انجام دے لیا، اب تیرا عمل تیرے ساتھ ہے، میرا عمل میرے ساتھ ہے. آپ کو اجر مل چکا ہے، قیامت کے دن آپ کی گرفتاری نہیں ہوگی. میرے بھائیو ہم کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم اکیلے اکیلے نماز پڑھ کے، روزہ رکھ کے، حج کر کے اور نیکی کا کام کر کے جنت لے لیں گے؟ ایسا نہیں ہے، قطعاً نہیں ہے. صحیح بخاری کی روایت ہے، حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ عشر مبشرہ دوسرے نمبر پر ہے میرے بھائیو، کیا مقام مرتبہ ہے آپ جانتے ہیں، لیکن امر بالمعروف و نہی عن المنکر کا فریضہ کس قدر دل میں پیوست ہے یہ دیکھیے. فجر کی نماز کے لیے اٹھتے ہیں، فجر کی نماز کے لیے گھر سے مسجد تک، مسجد نبوی تک مسلسل یہ بولتے ہوئے جاتے ہیں، الصلاۃ جامعۃن، نماز شروع ہونے والی ہے، نماز کے لیے چلو گھر سے لے کے مسجد تک. کسی نے سوال کیا کہ امیر المومنین یہ کیا ماجرا ہے، آپ ہر دن فجر کی نماز میں جب اٹھتے ہیں تو اپنے گھر سے لے کے مسجد تک یہ بولتے ہوئے جاتے ہیں الصلاۃ جامعۃن، مطلب کیا ہے؟ کہا کہ مطلب یہ ہے کہ مجھے خوف ہے جب امر بالمعروف و نہی عن المنکر یہ فریضہ ہمارے اوپر عائد کر دیا گیا ہے اور یہ فرض ہے، اور میں اکیلے نماز پڑھنے چلا گیا، میں نے اپنے پڑوسی کو نہیں جگایا، راستے میں جتنے لوگ سو رہے ہیں یہ سونے کا وقت ہے، میں نے کسی کو نہیں جگایا، قیامت کے دن میرا پڑوسی مجھے پکڑ لے گا کہ اللہ یہی میرے بغل سے عمر نماز پڑھنے کے لیے مسجد میں چلا جاتا تھا، کبھی اس نے مجھے کہا نہیں کہ چلو نماز کے لیے، عمر اسی راستے سے نماز کے لیے جاتا تھا، کبھی اس نے نہیں کہا کہ چلو نماز کے لیے، نہ جگایا نیند سے، تو میں پکڑا جاؤں گا، کیا جواب دوں گا میں اللہ کو؟ اس لیے میں اس فریضے کو
ادا کرنا چاہتا ہوں، اس لیے میں مسجد تک یہ زبان بولتے ہوئے چلے جاتا ہوں تاکہ جس کا دل چاہے وہ اٹھے اور جس کا دل چاہے وہ نہ اٹھے۔ کبھی کبھی ہوتا یہ ہے، ہم یہ سوچتے ہیں کہ ہماری بات کون سنے گا، یا ایک بار ہم نے کہہ دیا، ایک بار ہم نے کہہ دیا، ہم کہہ رہے ہیں بھائی کو لوگ مانتے ہی نہیں ہیں، جانے دیجیے ان کو ان کی حالت پر چھوڑ دیجیے۔ اب جب اس فارمولے پر ہم نے عمل کرنا شروع کیا تو باہر کیا، ہم نے اپنے گھر میں منع کرنا چھوڑ دیا، برائیوں سے روکنا، نیکی کا حکم دینا ہم نے اپنے گھر میں چھوڑ دیا۔ باپ نماز پڑھ رہا ہے، بیٹا بے نمازی ہے، بیوی بے نمازی ہے، باپ قرآن کی تلاوت کرتا ہے مسجد میں، گھر میں، آفس میں، دکان میں، مکان میں، لیکن کبھی بچوں کو نہیں کہا کہ قرآن کی تلاوت کرو، کبھی بیوی کو نہیں کہا قرآن کی تلاوت کرو۔ باپ کو بہت ساری سورے یاد ہے، وہ ابھی بھی محنت سے یاد کر رہا ہے، لیکن کبھی بیٹے سے سورہ فاتحہ نہیں سنا کہ سناؤ سورہ فاتحہ، یاد ہے کہ نہیں یاد ہے، کون کون سورہ یاد ہے؟ نہیں۔ نماز کی دعائیں یاد، باپ کو نماز کی ساری دعائیں یاد ہیں، بیٹے کو رکوع سجود کی دعا نہیں یاد، رکعتیں نہیں معلوم کس نماز میں کتنی رکعتیں ہیں، نہیں معلوم۔ باپ سمجھ رہا ہے کہ میں تو کر رہا ہوں جو مجھے کرنا ہے، دراصل ہم نے جو فارمولہ باہر اپنایا تھا اب شیطان نے وہی چیز ہمارے ذہن میں بھر دیا۔ یہ ایک آدھ بار ہم نے کہہ دیا بچوں کو، بیوی کو، گھر کی عورتوں کو کہ نماز پڑھو، صاحب نہیں پڑھ رہے، میں نے کہا کئی بار کہا، کیا یہ کہہ کر ہم اللہ کے سامنے بچ جائیں گے؟ مسلمانوں، انبیاء کرام کا طریقہ کار دیکھیے، سورہ نوح اٹھائیے، تفسیر پڑھیے، اللہ کے رسول، اللہ کے نبی حضرت نوح علیہ السلام نے 950 برس، 950 برس دعوت و تبلیغ کا کام کیا تھا مسلسل۔ آج ہم 9 بار اپنے گھر میں کہنے کے لیے تیار نہیں ہیں، 950 برس مسلسل دعوت و تبلیغ کا کام کرتے رہے اور قوم مسلسل انکار کرتی رہی، اور ہم 9 بار نہیں کہنے کے لیے تیار ہیں، ایک بار کہنے کے لیے تیار نہیں ہیں، ہماری کوئی سنتا نہیں، ہماری بات کون مانے گا؟ میرے بھائیو، منوانے کے لیے تو رب نے اپنے نبی اور رسول کو نہیں بھیجا، بلکہ ہمارے نبی امام الانبیاء آخری نبی کو رب نے کہا، آپ کہہ دیجئے وما علینا الا البلاغ المبین، اے میرے نبی آپ ان سے کہیے مکہ والوں سے کہ تم میری بات مانو یا نہ مانو، اس سے میرے صحت پر کوئی فرق پڑنے والا نہیں ہے، میری ذمہ داری تو صرف یہ ہے کہ میں اللہ کی بات کو جو لے کر بھیجا گیا ہوں اور جو وحی نازل ہوتی ہے اس کو میں تم تک صاف ستھرے صحیح انداز میں پہنچا دوں، اور وہ میں کر رہا ہوں۔ وہ حدیث آپ نے سن رکھا ہوگا، بہت سارے نبی آئیں گے قیامت کے دن، ان کے ساتھ ایک دو لوگ ہوں گے، دو چار افراد ہوں گے، ایک آدمی ہوگا، یعنی ایک نبی نے پوری زندگی دعوت دی، ایک آدمی ایمان لایا، لیکن یہ مت سوچئے اس سے نبی کے کسی اخلاق پر یا اس کے کردار پر یا اللہ رب العالمین کی طرف سے اس کا مقام مرتبہ گھٹا دیا جائے گا، بالکل نہیں۔ جیسا کہ آج ہوتا ہے، آپ دیکھتے ہیں دنیاوی اصول کیا ہے، آپ کام کر رہے ہیں، کام کا نتیجہ اگر مالک کو نہیں ملا تو آپ کی تنخواہ منقطع ہو جائے گی، اب چاہے جتنا چلائے میں نے محنت کیا ہے، میں نے سب کچھ کیا ہے، ایک استاذ ہے، بڑی محنت سے بچوں کو پڑھایا، بچے فیل ہو گئے، استاذ نے کما حق کہو ذمہ داری ادا کی ہے، بچے فیل ہو گئے، اب ناظم دوسرے ذمہ دار سخت ناراض ہوں گے، کیسے پڑھائے تم؟ اب استاذ چاہے جتنا چلائے تمہاری استاذ کی غلطی نہیں، یہ اصول اللہ کیا نہیں ہوگا، بول جائیے، ایک بھی شخص اگر نبی پر ایمان نہیں لاتا ہے تو اللہ کے ہاں اس نبی کا مقام مرتبہ گھٹایا نہیں جائے گا۔ میرے بھائیو، لعلک باخر النفس کا علی آثارہم ان لم یؤمنوا بہذا الحدیث یا صفا، اللہ تعالیٰ اپنے نبی کو دلاسا دیتے ہوئے فرماتا ہے کہ میرے حبیب، اگر یہ مشرکین عرب ایمان نہیں لائیں گے تو کیا آپ اپنے آپ کو غم میں ہلاک کر دیں گے؟ کیا اس کی ضرورت قطعاً نہیں ہے، آپ کو غمگین ہونے کی قطعاً ضرورت نہیں ہے، آپ ان سے کہیے کہ تم میں سے کوئی بھی شخص ایمان نہ لائے
میری ذمہ داری وہ نہیں ہے، میری ذمہ داری کیا ہے؟ صحیح بات کو سچ سچ اور حق کے ساتھ جو میں لے کر بھیجا گیا ہوں اور جو میرے پاس وہی آئی ہے میں تم کو پہنچا دوں. یہ تو ذمہ داری اللہ نے اپنے پیغمبروں کو نہیں دی ہے، تو ہم پھر ایسا کیوں سمجھ رہے ہیں کہ ہماری بات کوئی مانے گا کہ نہیں مانے گا؟ ہاں، اپنے گھر کے اندر ہمیں سختیاں کرنی ہوں گی میرے بھائیوں، زبردستی کروانا ہوگا. اگر ایک بار، دو بار، تین بار میں ہمارے بچے نماز نہیں پڑھتے، ہماری عورتیں نماز نہیں پڑھتی، قرآن کی تلاوت کا کوئی نظام نہیں ہے، گھر میں قرآن رکھے ہوئے ہیں، اب رمضان آئے گا تب اٹھائیں گے کہ بھائی قرآن کہاں ہے، لا اس کو رکھ لے اب پڑھائی. ہم سختی کر سکتے ہیں، ہم سختی کریں کہ کل سے کھانا نہیں بنے گا گھر کے اندر اگر کوئی نماز نہیں پڑھتا ہے، اگر قرآن کریم کی تلاوت نہیں ہوتی ہے تو گھر کے اندر کھانا نہیں بنے گا، بھوکے رہو. سختی کرنا ہوگا میرے بھائی، ورنہ ہم بچ نہیں پائیں گے. یہی ہماری بیوی جو آج آپ سے بڑی محبت کر رہی ہے، ہم سے محبت کر رہی ہے، بچے ہم سے بڑی محبت کر رہے ہیں، قیامت کے دن میرے بھائیو گریبان پکڑ لیں گے، دامن پکڑ لیں گے، کیا اللہ یہ نماز پڑھنے جا رہا ہے میرا باپ؟ بیوی کہے گی میرا شوہر نماز پڑھنے جا رہا ہے، کبھی دنیا کے اندر اس نے نماز کی طرف ہمیں بلایا؟ دنیا کے کاموں کے لیے سختی کرتا تھا، کھانے میں کچھ گڑبڑ ہوئی زبان درازی کرتا تھا، ہاتھ اٹھا لیتا تھا مارنے کے لیے، کبھی اس نے دین کے معاملے میں سختی کی کہ نماز پڑھنا ہی ہے، وہاں سمجھوتا میں برداشت نہیں کروں گا. قرآن کی تلاوت ہونی چاہے چاہے چند آیتیں کیوں نہ ہو. آج دراصل ہم لوگ کیا کرتے ہیں، ایک پارا پڑھنے کا وقت ہے تبھی قرآن اٹھائیں گے، آدھا پارا نہیں تو کہیں گے کیا پانچ منٹ کے لیے، پانچ ہی منٹ تو کا وقت ہے، کیا پانچ، ایک آیت کا وقت ہے میرے بھائیوں. پڑھیے الف لام میم، تین حرف ہو گیا، تیس نے کی مل گئی، ایک آیت کا وقت ہے تو اس کو ضائع مت جانے دیجیے، غنیمت سمجھ لیجئے کہ ایک آیت میں پتہ نہیں کتنے حروف آئیں گے اور کتنی نیکیاں مل جائیں گی. دراصل جانتے ہیں شیطان وسوسہ ڈالتا ہے، کہاں ہے پانچ ہی منٹ تو آپ کے پاس وقت ہے، کیا پڑھ لیں گے پانچ منٹ میں، رہنے دیجئے. ہاں جب آدھا گھنٹہ رہے گا، ایک پارا آدھا پارا پڑھنے کا ٹائم رہے گا، چار چھ رکوع پڑھنے کا ٹائم رہے گا، تب قرآن پڑھیں گے. شیطان وسوسہ ڈال رہا ہے کہ کچھ تو ٹائم برباد کرو، کچھ تو وقت ضائع کرو. لیکن مومن نہیں، ایک منٹ، ایک لمحہ بھی مومن ضائع نہیں کرتا ہے. اگر ایک منٹ ملا تو ایک آیت پڑھ لیتا اس میں، کہ کوئی ایک لمحہ میرا ضائع و برباد نہ جائے، اس لیے کہ میرے بھائیو وقت کا پتہ نہیں کب ہمارا وقت آ جائے اور یہ وقت ہمارا ساتھ چھوڑ دے. موت دیکھ رہے ہیں، موت کیسے ایکسیڈنٹ اور حادثات ہو رہے ہیں، کہ اللہ کی قسم ہم جب سنتے ہیں فلاں مرد فلاں عورت کا انتقال ہو گیا تو یقین نہیں ہوتا ہے کہ ابھی وہ آدمی ہمارے سامنے سے گزرا ہے اور ابھی اعلان ہو رہا ہے کہ موت ہو گئی، جنازے میں شرکت کریے، دل گوارا ہی نہیں کرتا. تو یہ مت سوچیے کہ ہماری عمر تو ہوئی بہت لمبی، ہم لوگ جوان ہیں اور ابھی تو اچھا خاصا آدھی عمر پڑی ہے کام کرنے کے لیے. نہیں میرے بھائیو، اس خوش فہمی میں مبتلا مت رہیے، وقت ہمارے ساتھ ساتھ ابھی چل رہا ہے، لیکن کب یہ وقت چھوڑ دے، ہمیں اکیلا کر دے، یہ موت ہمارے سائے کی طرح ساتھ ساتھ ہے، اور کب وقت آ جائے گا یہ کوئی نہیں جانتا. ہر ہر لمحے کو قیمتی بنائیے، ایک بھی لمحہ ایسا نہ گزرے جو لایانی ہو، جو فضول ہو، جس کا کوئی مقصد نہ ہو. آئیے ایک حدیث سے ہم اس کو سمجھتے ہیں. حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالی عنہما کی روایت ہے، خطرناک نتیجہ بیان کیا گیا میرے بھائیوں. اگر ہم یہ سوچ رہے ہیں کہ لوگ کچھ بھی کریں ہم سے کیا، ہم تو صحیح راستے پر جا رہے ہیں اور فریضہ ادا نہیں کر رہے ہیں، تو مثال دیکھیے کہ اللہ کے حبیب نے عبرتناک مثال سے ہمیں سمجھایا. کہا کہ اگر لوگ یہ سمجھ رہے ہیں کہ ہم اس فریضے کو چھوڑ دیں اور بچ جائیں گے تو وہ بچنا ناممکن ہے، اور مثال دی ایک بڑی کشتی کی جس کے کئی منزلیں ہیں اور ہر منزلے پر لوگ سفر کر رہے ہیں، سمندر کے اندر کشتی چل رہی ہے، پانی کا انتظام، پینے کے پانی کا انتظام، نہانے کے پانی کا انتظام، کئی منزلیں کشتی کے ایک دم اوپر والے حصے پر. اب نیچے کے لوگ جو ایک دم نیچے کے حصے میں ہیں کشتی کے، انہوں نے سوچا کہ ہم اتنے اوپر چڑھ کر کے پانی لینے جا رہے ہیں، وقت ضائع ہو رہا ہے، محنت کرنی پڑ رہی ہے، تو
تو کیوں نہ یہیں بیٹھے بیٹھے کشتی کے نچلے حصے میں ہم سوراخ کر کے یہیں سے پانی لے لیں، سمندر کے پانی سے اسی سے نہا لیں۔ یہ غلط منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ اوپر والے دیکھ رہے ہیں، دوسری منزل والے، تیسری منزل والے، چوتھی منزل والے دیکھ رہے ہیں کہ نیچے کے منزلے کے لوگ غلط منصوبہ، غلط پلاننگ کر رہے ہیں، وہ منع نہیں کر رہے ہیں۔ یہاں تک کہ غلط منصوبے کے مطابق انہوں نے کشتی کے نچلے حصے میں سوراخ کر دیا۔ بھلا بتائیے، اگر اوپر کے منزلے کے لوگوں نے انہیں روکا نہیں سوراخ کرنے سے، تو جب کشتی کا پہلا حصہ ڈوبے گا تو کیا اوپر والے باقی رہیں گے؟ پوری کشتی جائے گی، پوری کشتی جائے گی۔ اور اگر انہوں نے ان کے ہاتھ کو پکڑ لیا کہ نہیں، تم کشتی کے نچلے حصے میں سوراخ نہیں کر سکتے، اگرچہ اس پر میرا حق نہیں ہے، ہم اوپر رہنے والے ہیں، لیکن یہ جو کام تم انجام دے رہے ہو یہ غلط ہے، ہم نہیں کرنے دیں گے تمہیں۔ اگر انہوں نے ہاتھ کو پکڑا نہیں تو اس کشتی میں جتنے بھی چھوٹے بڑے مرد عورتیں سوار ہیں سب تباہ و برباد ہو جائیں گے۔ اور اگر انہوں نے ہاتھ کو پکڑ لیا کہ نہیں، نہیں کرنے دیں گے اس کام کو ہم تمہیں، سارے لوگوں کی جان بچ جائے گی۔ ایک روایت کے اندر آتا ہے کہ ایک بار اللہ رب العالمین نے کسی قوم پر عذاب نازل کرنے کے لیے جبریل امین کو بھیجا۔ جبریل امین آتے ہیں، واپس چلے جاتے ہیں، کہتے ہیں اللہ رب العالمین اس قوم کے اندر تیرا ایک بندہ بھی ہے جو ہر وقت اللہ اللہ کر رہا ہے، عبادت میں مشغول ہے۔ رب نے کہا جاؤ عذاب کی شروعات اسی اللہ اللہ کرنے والے سے کرو۔ اے جبریل امین، پوری قوم شرک میں مبتلا ہے اور یہ شخص قوم کو چھوڑ کر جنگل میں جا کے اللہ اللہ کر رہا اکیلے۔ پوری قوم کفر و شرک میں مبتلا ہے اور یہ جنگل میں جا کر کے اکیلے اللہ اللہ کر رہا۔ اس کی تو ذمہ داری تھی کہ یہ قوم کے بیچ میں رہتا، سماج میں رہتا اور لوگوں کو اللہ کی عبادت کی طرف بلاتا۔ تو جاؤ عذاب کی شروعات اسی شخص سے کرو۔ کیا وہ شخص اللہ کا نام لے کے بچ گیا اللہ کے عذاب سے؟ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں کہ قیامت کے دن جو کچھ اس نے کیا ہے، نیکیوں کا کام، اس کا اجر اسے ملے گا، لیکن یہاں دنیا میں عذاب سے وہ بچ نہیں سکتا کہ اللہ اسے بچا لے، ضرور مبتلا ہوگا اس عذاب میں۔ میرے بھائی، یہ حدیث نہایت سبق آموز ہے ہمارے لیے، اگر ہم اپنے ذہن اور دل و دماغ میں یہ بٹھا رکھے ہیں کہ ہمارا بھائی، ہمارا پڑوسی، ہمارا سماج کہیں بھی جائے، ہم صحیح راستے پر ہیں، ہم تو غلط کام نہیں کر رہے ہیں، تو ہم نہیں بچ پائیں گے۔ ہمیں صحیح راستے پر آنا ہوگا، حق کا ساتھ دینا ہوگا، اور اس بات کی کوئی پرواہ نہیں ہونی چاہیے کہ ہم سے کون ناراض ہوگا۔ وقت کے ساتھ سمجھوتا نہیں کرنا ہوگا میرے بھائیوں۔ آج دراصل وہی ہم کر رہے ہیں، ہم اپنے گھر میں سمجھوتا کیے ہیں، دینی معاملے میں ہم سمجھوتا کر کے بیٹھ جاتے ہیں جہاں سمجھوتا جائز نہیں، اور دنیاوی معاملے میں جہاں کہا کہ سمجھوتا کر کے لڑائی جھگڑا رفا دفا کر دو وہاں سمجھوتا نہیں کر رہے۔ وہاں تو صاحب ہم بالکل سمجھوتا نہیں کریں گے، چاہے پوری دنیا ہمارے پورے رشتہ دار کہیں کہ بھائی آپ صبر کرو، نہیں۔ اور دینی معاملے میں سمجھوتا کرنے کا حکم نہیں دیا گیا ہے، ہم اور آپ، نبی کو اتنا اختیار نہیں دیا گیا کہ وہ دین کے معاملے میں سمجھوتا کرے، یہاں تک کہ رب کا فرمان نہ جائے تو ہم اور آپ کون ہیں کہ ہم سمجھوتا کر کے بیٹھ جائے؟ نہیں میرے بھائی، ہم سمجھوتا نہیں کر سکتے۔ جو لوگ بھی حرام کام میں ملوث ہیں، ہمیں انہیں کہنا ہوگا اور اس فریضے کو ادا کرنا ہوگا، لیکن ورنہ قیامت کے دن یہی ہمارے رشتہ دار جو ہمارے ساتھ چل رہے ہیں، جو ہماری مدد کر رہے ہیں، ہم ان کی مدد کر رہے ہیں، قیامت کے دن سب جب پکڑیں گے ہمیں، نوچنا شروع کریں گے، تب کیا جواب دیں گے؟ اے اللہ، یہ میرا چچا تھا، میرا پھوپھا تھا، میرا ماموں تھا، میرا خالو تھا، میرا فلاں تھا، میرا یہ تھا، اور میں رشوت کا لین دین کرتا تھا، میں سودی کاروبار کرتا تھا، لیکن اس نے مجھے کبھی منع نہیں کیا، سمجھایا نہیں کہ دیکھو یہ سب حرام کام ہے، ایسا ہم نہیں کرنا چاہیے، دیکھو تمہارے اوپر حج فرض ہے، حج کے لیے جاؤ، دیکھو نماز پڑھو، روزہ فرض ہے، روزہ رکھو، کبھی اس نے نہیں کہا۔ سب نوچنا شروع کر دیں گے ہمیں، دامن پکڑ لیں گے، کیا جواب دیں گے؟
حضرت عمر بن عبدالعزیز کے تعلق سے آتا ہے، خلافت کا زمانہ ہے. ایک بار انہیں خبر ملی کہ کسی دیہات گاؤں کے اندر رمضان المبارک کا روزہ چل رہا ہے اور لوگ دن میں کھا پی رہے ہیں. حضرت عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کھڑے ہوتے ہیں اور نکل جاتے ہیں اس بات کی تحقیق کرنے. گئے اور واقعی وہاں کے اس گاؤں کے لوگ کھاتے پیتے ہوئے ملے. عمر بن عبدالعزیز رحمہ اللہ نے شرعی عذر پوچھا، کیا عذر ہے آپ کے پاس؟ اکثریت لوگوں کی اکثریت ایسی تھی جو بغیر کسی شرعی عذر کے روزہ توڑے ہوئے تھے. عمر بن عبدالعزیز نے پولیس والوں کو بلایا، کوڑے منگائے، سب کو سزائیں دی اور کہا یہ تمہارے لیے ایک وارننگ ہے، صرف ایک قدم ہے تمہاری طرف، اگر دوبارہ تم ایسا مل گئے مجھے کہ رمضان المبارک کا روزہ ہے اور بغیر کسی شرعی عذر کے تم روزہ توڑے ہوئے ہو تو میں تم میں سے کسی کو نہیں بخشوں گا. میرے بھائیو، ہمارے اسلاف جہاں ان کے پاس پاور اور طاقت ہوتی تھی سختی سے عمل پیرا ہوتے تھے. جانتے ہیں حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب وفات کا وقت آتا ہے، لوگوں نے کہا کہ اے خلیفۃ المسلمین، آپ کسی خلیفہ کو نامزد کر دیجیے، اپنی جگہ پر جانشین بنائیے، آپ کا بیٹا بھی کافی کچھ جاننے والا ہے. حضرت ابوبکر صدیق نے حضرت عمر کو نامزد کر دیا. نام لیتے ہی سامعین اور جو لوگ آپ کی تیمارداری کے لیے سب مجمع لگا ہوا تھا، لوگ حیران ہو گئے. حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا نام سن کر کہ ابو بکر کے بعد عمر بن خطاب خلیفہ ہوں گے، لوگ چونک گئے میرے بھائیو. اور تاریخ میں آتا ہے کہ بعض لوگوں نے تو ٹوک دیا کہ خلیفۃ المسلمین، آپ اتنے سخت آدمی کو خلیفہ بنا رہے جو باتوں پر تلوار بے نیام کر لیتا ہو، اور جب یہ خلیفہ بنے گا، بادشاہ ہوگا تو کیا کرے گا؟ حضرت ابوبکر صدیق مرض الموت میں ہیں، مسکرائے، چہرے پر مسکراہٹ دکھائی دے رہی ہے اور لوگوں کے چہروں پر ڈر اور خوف دکھائی دے رہا ہے اس فیصلے پر. اور جب یہ بات سامعین کی سنی گئی تو صدیق اکبر کے چہرے پر مسکراہٹ ہے، لوگوں کو چہرے پہ خوف اور سوالیہ نشان دکھ رہا ہے. کہا لوگوں تم کیا سمجھ رہے ہو، عمر بڑا سخت آدمی ہے؟ نہیں نہیں نہیں، عمر سے نرم دل انسان ہماری قوم میں کوئی نہیں ہے. عمر کی جو سختی ہے وہ صرف اللہ اس کے رسول کے لیے. تم میں سے کوئی شخص عمر بن خطاب کو ذاتی طور پر گالی دے دے، عمر بن خطاب صبر کر لیں گے، لیکن اگر نبی کے سامنے صرف آواز تم نے بلند کر لی تو عمر یہ گوارا نہیں کرے گا، تمہاری گردن مار دے گا. حضرت عمر بن خطاب شریعت کی حرمت کو اگر کسی شخص نے پامال کیا تو وہ برداشت نہیں کرتے تھے. اپنی ذات کے لیے انہوں نے بدلہ کسی سے نہیں لیا، لیکن اگر شریعت میں ذرا بھی دخل اندازی کی گئی تو اسے برداشت بھی نہیں کرتے تھے، فوراً سخت سزا کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے، چاہے وہ ان کا بیٹا ہی کیوں نہ ہو، وہ ان کا قریبی رشتہ دار کیوں نہ ہو، ان کی بیوی کیوں نہ ہو، سزا دینے کے لیے فوراً تیار ہو جاتے تھے کہ تمہیں کوئی حق نہیں ہے شریعت میں دخل اندازی کرنے کا. میرے بھائی، معمولی مسئلہ نہیں. اور یہی نہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو بذات خود اس طرح کی چیز پر عمل کر کے گئے اور دوسروں کو اس کی دعوت دی ہے. صحیح بخاری کی روایت، حضرت عبداللہ بن عباس راوی حدیث ہے، کہتے ہیں ہم مسجد نبی میں بیٹھے تھے کہ ایک شخص کی انگوٹھی، سونے کی انگوٹھی ہاتھوں میں دکھائی دی، ہاتھوں کی انگلیوں میں سونے کی انگوٹھی دکھائی دے رہی ہے. اللہ کے نبی کی نظر پڑ گئی. آپ نے کہا کہ کیا معاملہ ہے؟ میں تم میں سے ایک شخص کو دیکھتا ہوں کہ وہ اپنے آپ کو جہنم کی طرف لے جا رہا ہے. سونا یہ میری امت کے مردوں کے لیے حرام ہے، ریشم یہ میری امت کے مردوں کے لیے حرام ہے. سونا اور ریشم
امت محمدیہ کی عورتوں کے لیے صرف جائز ہے. حرام اور جہنم کی آگ سنتے ہی صحابی رسول کا ایمان دیکھیے, وہیں انتظار نہیں کیا کہ چلو ٹھیک ہے اب گھر جائیں گے انگوٹھی کو اتار کے رکھ دیں گے. ایمان دیکھیے اور عمل کا تقاضا دیکھیے. سنتے ہی کہ نبی نے کہا یہ حرام ہے, انگوٹھی اتارتے ہیں پھینک دیتے ہیں. سونے کی انگوٹھی ہے صاحب, پھینک دیا نکال کے. مجلس ختم ہو گئی, لوگ جانے لگے. ایک شخص اس صحابی رسول کو بلاتا اور کہتا کہ بھائی یہ انگوٹھی اٹھا لو, انتفع ہذہ, اس سے نفع اٹھا لو, یعنی اس کو اٹھاؤ اپنی بیویوں میں سے بیٹیوں میں سے کسی کو دے دو یا بیچ کر کے کوئی کام کر لو. صحابی رسول کہتے کہ ہاں یقیناً میں کر سکتا ہوں, میں کر سکتا ہوں, لیکن اللہ کی قسم جس چیز کو میرے نبی نے آگ کا انگارہ بتا دیا ہو میں اسے ہاتھ نہیں لگا سکتا ہوں. وہ چلے گئے, اس انگوٹھی کو ہاتھ نہیں لگایا. کہا یہی انگوٹھی ہے جو میرے ہاتھوں میں تھی, انگلیوں میں تھی, اور نبی نے آگ کا انگارہ بتایا ہے, جہنم کی آگ قرار دیا ہے, میں اس انگوٹھی کو ہاتھ نہیں لگا سکتا ہوں. میرے بھائیو, آج کتنے مسلمان کے بچے ہیں جو نئے زمانے کے لحاظ سے اپنے ایمان کو اور اپنے اخلاق کو ڈھال رہے ہیں, سونے کا چین پہن کے گھوم رہے ہیں. کتنے لوگوں کا ایمان اس قدر مردہ ہو گیا ہے, شادی میں اپنے داماد کو, پہلے بہت رواج تھا اب تو تقریباً میرے خیال سے کم ہو گیا لیکن ابھی بھی ہے, سونے کی انگوٹھی دے رہے ہیں داماد کو. غلط ہے میرے بھائیوں, یوں سمجھ لیجئے کہ آپ اپنے داماد کو آگ کا, جہنم کی آگ کا ایک ٹکڑا دے رہے ہیں. جو چیز مردوں کے لیے حرام ہے وہ آپ کسی مرد کو نہیں دے سکتے, وہ آپ کا بیٹا ہے, وہ آپ کا داماد ہے, وہ آپ کا بھائی ہے, جائز چیز دیجئے. اگر اپنے داماد سے آپ خوش ہیں, اسے کچھ ہدیہ تحفہ دینا چاہ رہے ہیں تو اچھی چیز دیجئے جو پہنے, جو استعمال کر سکے. یہ جہنم کی آگ کا ٹکڑا کیوں دے رہے اسے اس کے نام پر؟ سونے کا تحفہ صرف آپ عورتوں کو دے سکتے ہیں, آپ اپنی بیٹیوں کو دے سکتے ہیں, اپنی بہوؤں کو دے سکتے ہیں, اپنی بیویوں کو دے سکتے ہیں, اپنے داماد کو, اپنے بیٹے کو کسی کو نہیں دے. مردوں میں سے کسی کو سونے کی چیز تحفہ تن ہدیہ تن نہیں دے دیا جائے گا. میرے بھائیوں, رواج چل پڑا ہے, شوق سے دیا جا رہا ہے. سونے کا چین, سونے کی انگوٹھی داماد کو مل رہا, یہ اور بات ہے وہ پہنے یا نہ پہنے, لیکن آپ نے اسی کے نام پہ دیا ہے, حرام ہے یہ دینا, جائز نہیں ہے میرے بھائیوں. اگر آپ کو دینا ہے, دے سکتے ہیں ہدیہ تحفہ, دینا چاہیے تحفہ ہدیہ, اس سے محبت بڑھتی ہے, جائز چیز. عرب والوں کو آپ دیکھیں گے, یہ لوگ زیادہ تر مستحب اور افضل چیز, یہ کچھ نہیں دے پائیں گے تو مسواک آپ کو دے دیں گے, مسواک سنت ہے, خوشبو دیں گے آپ کو تحفے میں. ان کا ذہن دیکھیے کس طرف اسلام کی طرف مائل ہے. میرے بھائیوں, خوشبو دیں گے تحفے میں, مسواک دیں گے, چونکہ وہ سنت ہے, نبی کی پسندیدہ ہی, اتنی محبت تھی مسواک سے. آپ نے کہا لولا نشق امتی لامرت ہوں بسواک ما کل صلات, اتنی پسندیدہ چیز تھی مسواک کہ آپ کہہ رہے ہیں کہ اگر میں اپنی امت پر دشواری نہ سمجھتا تو مسواک کو جیسے وضو ہر نماز کے لیے شرط ہے ایسے مسواک میں شرط لگا دیتا, لیکن اگر میں لگا دوں تو میری امت کے لیے دشواری ہو جائے گی. اب ہم لوگ بھاگتے ہوئے جو آتے ہیں, ہم لوگ جو بھاگتے ہوئے آتے ہیں, کتنے رحم دل تھے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ہے دور اندیش. خاص طور سے ہم جیسے لوگوں کے لیے وقت ہوتا ہے تو ہم لوگ بھاگتے ہیں, اب آ کے پھٹافٹ وضو بناتے, اور اگر یہی مسواک فرض ہوتی تب کیا کرتے. مسواک ساتھ رکھنا پڑتا, جیسے موبائل رکھ کے ساتھ چلتے ہم لوگ, اور آتے بیٹھتے مسواک کرتے نماز غائب ہو گئی, جماعت چھوٹ گئی, مسجد میں بیٹھے بیٹھے ہماری جماعت جاتی ہے. کتنا رحم دل, رؤوف الرحیم کہا ہے رب نے, رؤوف رحیم یہ رب کی صفت ہے, لیکن رب نے اپنے نبی کو کہا ہے
کہ میں نے اپنے نبی کو رؤوف بنایا ہے، بڑا ہی نرم دل، نرم مزاج، نرم طبیعت، حریص علیکم بالمومنین، مومنوں کے لیے تو ان کو فائدہ پہنچانے کے حریص ہیں، ہر وقت ہر وقت چاہتے ہیں کہ میں کیسے اپنے امتیوں کو، اپنے ماننے والوں کو فائدہ پہنچاؤں۔ میرے بھائیو، میں عرض یہ کر رہا تھا کہ یہ فریضہ، اسے ہم سنت اور مستحب نہ سمجھیں۔ شیخ الاسلام علامہ ابن تیمیہ کہتے ہیں، الامر بالمعروف و نہی عن المنکر فریضۃ من فرائض اللہ، یہ اللہ کے فرائض میں سے ایک فریضہ ہے جسے اللہ نے اس امت پر نافذ کیا ہے۔ فریضہ ہے جسے آج ہم اپنے گھر کے اندر نہیں ادا کر پا رہے ہیں، باہر چھوڑ دیجئے، اور کیا سمجھ رہے ہیں کہ ہم بچ جائیں گے؟ نہیں میرے بھائیو، نہیں بچیں گے۔ آئیے ایک اور واقعہ قرآن کریم کا زبردست، حضرت عبداللہ بن عباس راوی حدیث ہیں، وہ بندر جو لوگ بنا دیے گئے تھے نا، بنی اسرائیل کا واقعہ، آئیے دیکھیے۔ حضرت عبداللہ بن عباس کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ بنی اسرائیل کی قوم کو اللہ نے امتحان کے لیے، بطور امتحان، ہفتے کے دن، سنیچر کے دن مچھلی پکڑنے سے روک دیا، مچھلی نہیں پکڑ سکتے۔ ان کا ایک خاص مشغلہ تھا، ایک تجارت کہہ لیجئے، ایک مشغلہ کہہ لیجئے، کہا کہ سنیچر کے دن تمہیں مچھلی نہیں پکڑنی۔ اور ہوا یہ کہ اسی دن زیادہ مچھلیاں آتی تھیں۔ اب قوم کے اندر تین طرح کی پارٹی بندی ہو گئی، تین طرح کے لوگ ہو گئے، تین گروہ ہو گیا۔ ایک گروہ تو یہ، انہوں نے کہا کہ بھائی ہم اللہ اور اس کے رسول کی بات کو مانیں گے، ہفتے کے دن مچھلی نہیں پکڑیں گے، لیکن پکڑنے والوں کو منع بھی نہیں کرتے تھے، جا کوئی بات نہیں تم پکڑو بھائی، ہم نہیں پکڑیں گے۔ ایک فرقہ، ایک طبقہ۔ دوسرا یہ جو اللہ کے حدود کو پامال کر گیا کہ نہیں ہم جائیں گے پکڑیں گے، اور اس کے لیے الگ ایک چال چل لی، کانٹے میں مچھلی کو پھنسا کے آ جاتے تھے، سنیچر کے دن نکالتے نہیں تھے، مچھلیاں پھنسا کے چھوڑ دیتے تھے، اور جا کے اتوار کو نکالتے تھے، وہ کیا کہتے تھے، ہم نے شکار اتوار کو کیا ہے، اللہ سے بغاوت۔ آج ہم لوگ بھی کر رہے ہیں، بتاؤں میں، بہت سارے مسئلے ایسے سامنے آئے میرے بھائیوں، جیسے عقیقہ ہے، مثال میں دے رہا ہوں، عقیقہ ہے، بیشتر علماء نے میرے بھائیوں اس کو فرض قرار دیا ہے، بعض لوگوں نے سنت موقعہ کہا ہے، بعض ہمارے اسلاف کا قول تو یہاں تک ملتا ہے کہ اللہ کی قسم اگر مجھے پتا چل جائے کہ بچپن میں میرا عقیقہ نہیں ہوا ہے تو آج میں کر ڈالوں۔ اور بعض علماء نے کہا کہ بھائی عقیقہ بس 7 دن ہے، وہ ختم ہو گیا سو ختم ہو گیا۔ خیر، اب بہت سارے لوگوں نے اپنے بچوں کو عقیقہ بچپن میں نہیں کیا ہے، اب وہ کیا معاملہ تھا، علم کی کمی تھی، علم بھی کی کمی تھی، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، یا دولت کی کمی تھی، لوگوں کے پاس کھانے کے لیے نہیں تھا، وغیرہ وغیرہ جو بھی ہے۔ آج جانتے کیا کرتے ہیں، مولوی صاحب لڑکی کی شادی ہے، مہمان آ رہے ہیں، بکرے خرید کے آئے ہیں، اسی میں گھر بھر کا عقیقہ بھی مار دیں، اسی میں گھر بھر کا عقیقہ بھی ہو جائے، کیا بغاوت ہو رہی ہے، ہم لوگوں کے ساتھ دھوکہ دھڑی کرتے ہیں، اللہ کے ساتھ بھی کر رہے ہیں۔ سب سے پہلی بات تو یہ کہ آدمی نے بچپن میں عقیقہ کیوں نہیں کیا، اس کی وجہ کیا تھی، یہ دیکھنا ہوگا میرے بھائیوں۔ علماء کی ایک بڑی جماعت نے فرض قرار دیا ہے، ابو داؤد کی روایت کو سامنے رکھتے ہوئے، کہ ہر بچہ جو پیدا ہوا ہے وہ اپنے عقیقے کے عوض گروی رکھا ہوا ہے، گروی ہے، جب تک عقیقہ نہیں ہوگا گروی نہیں کھلے گا۔ تو بعض اسلاف کا قول نقل ہے کہ کم سے کم ہمارا گروی تو ختم ہو جائے گا، ہاں سنت نہیں ادا ہوگی، عقیقے کی سنت 7ویں دن، وہ ہم سے چھوٹ گیا۔ اب وجہ کیا ہے یہ اللہ جانے، اور وہ بندہ جس نے سستی کی ہے یا غربت کی وجہ سے وہ عقیقہ نہیں کر سکا، کیا مسئلہ تھا، لیکن کم سے کم ہمارا گروی جو ہے وہ ختم ہو جائے گا، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں۔ تو آج ہماری جماعت بھی، ہم لوگ بھی بہت ساری چیزوں اور جگہوں میں سستی کر رہے ہیں، تو انہوں نے وہ کیا کرتے تھے، دوسرا فرقہ، مچھلیاں پکڑ لیتے، کانٹے میں پھنسا لیتے، پانی میں چھوڑ کے آ جاتے تھے، اور پھر جا کر کے نکال کے لاتے تھے اتوار کو، اور کہتے تھے کہ ہم نے مچھلیوں کا شکار سنیچر کو نہیں، اتوار کو کیا ہے، اللہ کو دھوکہ دینے کی کوشش کر۔ یخادعون اللہ والذین آمنوا وما یخدعون الا انفسهم وما یشعرون، اللہ کو دھوکہ نہیں دیا جا سکتا۔
یہ دوسرا فرقہ ہو گیا. اور تیسرا فرقہ جو آیا وہ بذات خود شکار کرنے سے رکے اور شکار کرنے والوں کو منع کرتے تھے کہ بھائی اللہ اور اس کے نبی نے روکا ہے ہفتے کے دن شکار کرنے سے, تم نہیں جا سکتے. نہیں مانے, شکار کرنے والے کرتے رہے, یہاں تک کہ اللہ کا عذاب آیا, بندر بن گئے, ان کے بچے, ان کی عورتیں, ان کے مرد حضرات بندر بنا دیے گئے. لیکن کون؟ وہ صرف حد سے تجاوز کرنے والے ہی نہیں بلکہ وہ لوگ جو ان لوگوں کے ساتھ مل گئے تھے, منع نہیں کرتے تھے. صاحب ابھی منع کریں گے تو یہ لوگ رشتے دار ہیں ناراض ہو جائیں گے, تو جا بھائی جا مچھلی پکڑ, ہم تو نہیں پکڑیں گے. دونوں گروہ برباد ہوا میرے بھائیوں, دونوں طبقات پر اللہ کا عذاب آیا, دونوں جماعتوں پر, دونوں گروہوں پر اللہ کا عذاب آیا. صرف ایک فرقہ بچا, کون؟ جو حق پر قائم تھا اور ناحق والوں کو منع کرتا رہا, سمجھاتا رہا, وصیتیں ہدایتیں دیتا رہا کہ یہ مت کرو, یہ مچھلیاں پکڑنا تمہارا خطرے سے خالی نہیں ہے, اللہ اور اس کے نبی نے منع فرمایا ہے, ہفتے کے دن تم مچھلی نہیں پکڑ سکتے. ایک گروہ بچا اور دونوں گروہوں پر اللہ کا عذاب آ گیا. معلوم یہ ہوا کہ صرف اور صرف ہم اکیلے بذات خود نیکی کا کام کر کے اپنے آپ کو نہیں بچا پائیں گے, گرفتاری ہوگی. یہ فریضہ سمجھنا ہوگا میرے بھائیو, یہ فرض ہے ہمارے اوپر کہ ہم نیکی کا حکم دیں اور برائی سے روکیں. اسے مستحب اور نفلی کام مت سمجھیے, یہ فرض ہے اور اس کے فریضے میں کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے, کوئی مختلف فی مسئلہ بھی نہیں ہے کہ کسی عالم دین نے, کسی محدث نے کہا کہ نہیں یہ فریضہ امر بالمعروف یہ فرض نہیں ہے, اگر آپ کرتے ہیں تو آپ کو ثواب ملے گا اور اگر نہیں کرتے ہیں تو آپ کو گناہ نہیں ملے گا, بلکہ فرض ہے. ہمیں خود سیدھے راستے پر چلنا ہے اور اس راستے کی دعوت دینی ہے. آئیے ہمارے اسلاف کس قدر اس تعلق سے چاق و چوبند تھے اور لوگوں کو برے کاموں سے روکنے میں کس قدر محنت کرتے تھے, دور اندیشی سے کام لیتے تھے. دیکھیے امیر المومنین عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ, صلح حدیبیہ, ایک مقام ہے حدیبیہ, وہیں پر صلح ہوئی, ایک بہت بڑی صلح تھی مدینہ کے مسلمانوں سے, صحابہ کرام سے, اللہ کے نبی سے اور مکہ کے کفار سے. دراصل اس وقت جو 1400 صحابہ تھے ان کے لیے جنت کی بشارت آئی قرآن کریم میں, اور اس درخت کا نام بھی آیا, تذکرہ بھی آیا, جس درخت کے نیچے اللہ کے نبی بیٹھ کر کے اپنے 1400 صحابہ سے بیعت لے رہے تھے کہ میرے اصحاب مجھ سے بیعت کرو کہ اگر ہم مکے والوں سے یہاں لڑے تو تم میرا ساتھ دو گے. سارے صحابہ کھڑے ہوئے بیعت کرنے لگے. اب اس پیڑ کا بھی تذکرہ قرآن کریم میں آ گیا, تحت الشجرہ. رب العالمین نے کہا کہ وہ لوگ جو اس درخت کے نیچے بیٹھ کر میرے حبیب کے ہاتھوں پر بیعت کر رہے تھے کہ ہم مریں گے یا مار دیں گے, ان سب کے لیے ایسی جنت میں نے تیار کر رکھی ہے جس کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں. ٹھیک ہے, نبی کا زمانہ ختم ہو گیا, صدیق اکبر کا زمانہ ختم ہو گیا, عمر فاروق کا زمانہ آیا. آپ کو خبر ہوئی کہ اطراف سے کچھ لوگ اس درخت کے نیچے جس کا تذکرہ 26ویں پارے سورہ فتح میں آیا ہے, درخت کا نام آیا ہے, 1400 صحابہ کو جنت کی بشارتیں وہاں سنائی گئی ہیں, تبرک کے لیے, برکت کے لیے اس پیڑ کے نیچے بیٹھتے ہیں, تبرک کے لیے اس پیڑ کے نیچے, اس درخت کے نیچے بیٹھتے ہیں کہ یہی وہ درخت ہے جس کا نام قرآن کریم میں آیا ہے, یہی وہ درخت ہے جس درخت کے نیچے میرے نبی 1400 صحابہ سے بیعت کر رہے تھے اور ان کو جنت کی بشارتیں ملی. تبرک کے لیے, ابھی کوئی شرک نہیں شروع ہوا تھا وہاں پر, بس اب تبرک کے لیے لوگ وہاں بیٹھنا شروع کر دیے تھے, آمد و رفت شروع ہو گئی تھی. امیر المومنین عمر بن خطاب کو خبر ملی, خبر ملنا تھا کہ کھڑے ہو گئے امیر المومنین, لوگوں کے لیے کہا چلو, اسی وقت
وہاں پہنچ کر اس درخت کو جڑ سے اکھاڑ کر پھینک دو. مجھے خطرہ ہے ابھی نہیں, آنے والے وقت میں لوگ یہاں پتہ نہیں کیا کچھ کرنے لگیں گے, آنے والے وقت میں شرک کا اڈا بن جائے گا یہ درخت. اس لیے چلو اسی وقت اور اس درخت کا نام و نشان مٹا دو, اکھاڑ کے پھینکوا دیا میرے بھائی ہمارے امیر المومنین نے, تاکہ نہ رہے وہ پیڑ اور نہ شرک کا ذریعہ بنے. جلدی کی بات ہے, گزشتہ سالوں کی بات ہے, اخبار میں آیا تھا اور عرب کی حکومت آج بھی میرے بھائیوں جو لوگ بھی الزام لگا رہے ہیں, غلطیاں سب کے اندر ہیں, ہم لوگ بہت پاک صاف نہیں ہیں لیکن ہم سے پاک صاف حکومت ہے, اس میں کوئی شک و شبہ نہیں, ہم سے اچھے ہیں ایمان میں, ہم سے اچھے ہیں عقیدے میں. چلے جائیے لفظ اللہ اکبر مسجدوں سے ہوتے ہوئے, حج عمرہ کرنے والے تو اچھی طرح جانتے ہیں. مجھے تو افسوس ہوتا تھا ان کی عورتوں پر, مرد پر نہیں عورتوں پر تعجب ہوتا تھا کہ آخر یہ کیسے اللہ اکبر ہوتے ہی کہاں کہاں سے نماز پڑھنے کے لیے فرض باجماعت مسجد میں آتی ہیں بچوں کو گود میں لے کر. یا ہماری عورتیں کہیں نکلنا ہو تو تیاری نہیں ہو پاتی ہے گھنٹوں بھر, حقیقت ہے کہ نہیں ہے؟ اور ان کی عورتیں پانچوں وقت نماز کے لیے جیسے اللہ اکبر حرم میں دیکھیے چاروں طرف سے مرد عورتیں بے تحاشا نماز کر اللہ. خیر میں بتا رہا تھا کہ اس حکومت کا کارنامہ بھی دیکھیے جلدی کا ہے, گزشتہ سالوں کا. حکومت کو خبر لگئی شاہ سلمان بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو کہ اللہ کے نبی دائی حلیمہ کے ہاں جب پلے تھے تو بچپنا گزارا تھا, بچوں کے ساتھ بعض درخت کے نیچے کھیلتے تھے گھومتے تھے. کچھ درختوں کے بارے میں عرب والوں کو کچھ خبر نہیں ہے. مجھے تو تعجب اس بات پر ہوتا میرے بھائیوں کہ عرب والوں کو کچھ خبر ہی نہیں رہتی ہے جن کے آبا و اجداد وہیں پیدا ہوئے, اور یہ خرافات انڈیا پاکستان بنگلہ دیشیوں کو کیسے مل جاتی ہے کہ یہاں یہ ہوا تھا, یہاں اللہ کے نبی بچپن میں اس درخت کے نیچے کھیلتے تھے وغیرہ وغیرہ. خبر لگی عرب کو, عرب حکومت کو, کہ فلاں فلاں جگہ پر غالباً تین یا چار جگہیں ایسی تھیں کہ حجاج حج کرنے والے معتمرین عمرہ کرنے والے آتے ہیں جب تو ان جگہوں پر جا کر کے وہ لوگ تبرک کے لیے دعا مانگتے ہیں کہ یہ پیڑ ہے جس کے نیچے بچپن میں اللہ کے نبی کھیلا کرتے تھے. ہو بھی سکتا ہے, میں جھوٹا نہیں کہہ رہا ہوں, ہو بھی سکتا ہے جب ہمیں اس کا علم نہیں ہے, لیکن اس سے کیا اللہ کے نبی نے تو 40-50-53 سال مکے میں گزارا ہے, کون کون سی گلی میں نہیں گئے ہوں گے, کس کس سرزمین کو اپنے پیروں سے روتے نہیں ہوں گے, تو ہر جگہ آپ سجدہ کرنے لگیں گے تبرک کے لیے. میں مانتا ہوں کہ ایک درخت ہے, ہو سکتا ہے, میں نہ صحیح نہیں کہہ رہا ہوں, میں نہ جھوٹ کہہ رہا ہوں, میں کہہ رہا ہوں اللہ بہتر جانتا ہے, لیکن اس کے نیچے آپ دعا کریں گے تبرک کے لیے؟ اگر ایسا ہوتا تو وہ تو آپ بچپن میں تھے, یہاں اللہ کے نبی نبی ہونے کے بعد صلح حدیبیہ میں اس درخت کے نیچے آپ نے معاہدہ لیا تھا, اس کا تذکرہ قرآن میں آ گیا, کوئی شک و شبہ نہیں ہے. لیکن امیر المومنین عمر بن خطاب کو جیسے خبر ہوئی اس درخت کو جڑ سے اکھاڑ کے پھینکوا دیا. جڑ سے میرے بھائیو, کاٹا نہیں, مورخین لکھتے ہیں جڑ سے اکھڑوایا کہ کہیں کوئی چیز بعد میں پھر نہ اس درخت کو جنم دے دے. اس بات اگر جڑیں کہیں کچھ بچ گئی مٹی میں تو پھر وہ پیڑ نکلے گا, تو وہی پیڑ مانا جائے گا. جڑ سے اکھڑوایا, نشان مٹا دیا جائے. ہاں تو میں یہ کہہ رہا تھا کہ جب عرب حکومت کو شاہ بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو پتا چلا, شاہ سلمان بن عبدالعزیز رحمہ اللہ کو, تو انہوں نے ان تین یا چاروں جگہوں کو مسمار کرا دیا, ختم کروا دیا, کہ شرک کے اڈے بن رہے ہیں. اور حجاج اور معتمرین کو خطاب کیا کہ آپ اللہ کی عبادت کے لیے آئے ہیں, رب کے گھر کے طواف کے لیے آئے ہیں, یہاں نماز پڑھیے, یہاں عبادت کریے, شرک کا ذریعہ اور سبب مت بنیے. میرے بھائیو, کہنے کا مقصد یہ ہے کہ اس وقت بھی اور آج بھی عرب کی حکومت شرک بدعت اور اس کے اسباب سے حد درجہ بذات خود بچ رہی ہے اور لوگوں کو بچنے کی تلقین کر رہی ہے. سدے باب کے لیے ایسی جگہوں کو ختم کیا جا رہا میرے بھائیو, جہاں آپ دیکھ لیجئے احد, میدان احد, لوگ بتاتے ہیں کہ وہاں جو شہدائے احد کی قبریں ہیں پہلے کھلی ہوئی تھی,
لوگ یہاں تک بتاتے ہیں کہ نبی کی قبریں بھی کھلی ہوئی تھی، مطلب کچھ گھیراؤ نہیں کیا گیا تھا، بس یہ نبی کی قبر ہے، لیکن لوگوں نے اس کو شرک کا ذریعہ بنانا چاہا، سجدے کرنے لگے۔ شہدائے احد پہنچتے تھے وہاں پر، ان کی قبروں پر سجدہ گر جاتے تھے، دعا مانگنے لگتے تھے، گھیراؤ کر دیا گیا، گھیر دیا گیا ہے، باؤنڈری مار دی گئی ہے، چاہے وہ شہدائے احد کی قبریں ہوں یا نبی حضرت ابوبکر اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہما کی قبریں ہوں، سب کو سدے باب کے لیے منع کر دیا گیا، آپ جائیے درود پڑھیے، لیکن نبی کی قبر کو دیکھا نہیں، روک، پولیس والے رکنے تک نہیں دیتے میرے بھائیوں، اور اگر کسی نے ایسے ہاتھ اٹھا لیا تو فٹ سے پکڑتے پولیس، حرام، ہاں جی قبلہ ہاتھ آ، قبلہ ادھر، ادھر مانگیے دعا، ادھر کچھ نہیں ملنے والا ہے، یہاں درود پڑھیے نبی پر، بس ہو جائیے میرے بھائیوں۔ سدے باب کے لیے ہمارے اسلاف نے بڑے کارنامے انجام دیے میرے بھائیوں، ضرورت اس بات کی ہے کہ اس اہمیت کو ہم سمجھیں، لیکن میں آپ کو نصیحت کر رہا ہوں بذات خود اپنے آپ کو اور آپ کو، کہ اس کی شروعات سب سے پہلے اپنے آپ سے اور اپنے گھروں سے شروع کریں۔ بہت اہم مسئلہ ہے، بڑا عالمیہ ہے میرے بھائیوں، کہ آج ہماری نسل کس قدر بگڑتی جا رہی ہے، پڑھ لکھ کر کے کامیاب ہو کر کے تو آج کچھ لوگ کر ہی نہیں پا رہے ہیں، اور یہ ہماری نئی نسل جو ہے یہ تعلیم سے دور ہوگی، تہذیب سے دور ہوگی، برائیوں میں ملوث ہوگی، تو پھر آنے والا مستقبل ان کے لیے کیسا ہوگا میرے بھائیوں۔ کسی بھی قوم کی ترقی، ان کا آگے بڑھنا، ترقی کرنا، یہ ان کے نوجوانوں پر منحصر ہے، اور ہمارے نوجوان تو ہمارے بزرگوں سے گئے گزرے ہیں میرے بھائیوں اس وقت، تو کیا ہوگا ان کی بنیاد پر، کیسے یہ قوم ترقی کرے گی، کیسے اسلام کی نشر و اشاعت ہوگی، حق و حقوق کو کیسے ہم پہچانیں گے۔ اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم امر بالمعروف و نہی عن المنکر کی شروعات خود اپنی ذات اور اپنے گھروں سے شروع کریں میرے بھائیو۔ جس قدر آج ہم اپنے پڑوسی کے ہر ہر حرکات و سکنات پر نظر رکھے ہوئے ہیں، کہاں جا رہا ہے، اس کی بیٹیاں کہاں جا رہے ہیں اور اس کے بیٹے کہاں جا رہے ہیں، اگر وہی نظر اپنے گھر میں ہم نے ڈالی ہوتی تو آج ہم اور ہمارا گھر صحیح راستے پر آ جاتے، ہمارے گھر کے اندر دینی ماحول شروع ہو جاتا، لیکن وہ چیز نہیں ہے۔ دوسرے پر نظر ڈالنے سے پہلے، دوسرے کے گھروں پر، اس کے افراد پر نظر ڈالنے سے پہلے، اپنے اور اپنے گھروں پر نظر ڈالیے اور دیکھیے کہ کیا کمی ہے، کہاں کمی ہے، اور ہمارے گھروں کے اندر وہ دینی ماحول کیوں نہیں پیدا ہو رہا ہے۔ اگر ہم نے ایسا کرنا شروع کر دیا میرے بھائیوں، تو یقیناً وہ فریضہ بھی ادا ہوگا، اور ایک دینی ماحول، ایک صحیح ماحول کا قیام عمل میں آئے گا، اور پھر اس کا فائدہ خود ہماری ذات کو، ہماری آنے والی نسلوں کو، پورے تمام مسلم سماج و سوسائٹی کو، پورے معاشرے کو اس کا فائدہ ہوگا، اور کما حق ہو اسلام کی نشر و اشاعت ہوگی۔ اسے ضرورت اس بات کی ہے کہ اس اہم فریضے کو ہم سمجھیں، سستی اور کاہلی کو دور بھگائیں۔ اگر ہم نے اس فریضے کو سمجھ لیا تو یقیناً اللہ کی رحمتیں جو ہم سے روٹ گئی ہے، دوبارہ وہ رحمتوں کا نزول ہوگا، دوبارہ اللہ رب العالمین کی مدد مسلمانوں پر آئے گی، اور ضرور ضرور لَيَسْتَخْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ، ضرور یہ مسلمان قوم، ضرور یہ امت محمدیہ اس روئے زمین پر خلافت کرے گی، بادشاہیت کرے گی، راج کرے گی، اور کتاب و سنت کے حکم کو نافذ کرے گی، لیکن کب؟ جب ان فرائض کو ہم سمجھیں گے۔ آخر میں دعا کہ اللہ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صحیح معنوں میں کتاب و سنت کی روشنی میں امر بالمعروف و نہی عن المنکر کے فریضے کو سمجھنے اور اس کو اپنی زندگی میں عملی طور پر نافذ کرنے کی توفیق عطا فرما۔ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو صوم و صلات کا پابند بنا دے۔ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کی چھوٹی بڑی تمام پریشانیوں کو دور فرما دے۔ الہ العالمین ہم مسلمانوں میں سے جو لوگ مریض ہوں انہیں شفاء کامل عطا فرما۔ رب العالمین مقروضوں کی غیر سے مدد فرما۔ الہ العالمین ہم تمام مسلمانوں کے والدین کی بخشش فرما۔ رب العالمین اس روئے زمین پر جہاں بھی مسلمان پریشان حال ہیں، رب العالمین غیب سے ان کی مدد فرما۔ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کی، ان کے جان، ان کے مال، ان کے عزت و آبرو کی حفاظت فرما۔ رب العالمین ہم تمام مسلمانوں کو جب تک اس روئے زمین پر رکھ، دین و ایمان پر قائم و دائم رکھ، مرنے کے بعد جنت الفردوس میں جگہ دے، آمین۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم۔ صلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلق محمد وعلی آلہ وصحابہ اجمعین، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔